एक सिंपल पोएम भी ले ले, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हम्म तो दूसरी नहीं बना सकते, क्योंकि वो क्या है ना, उस पर्सन की क्रिएटिविटी होती है, हर एक का दिमाग अलग होता है। तो हो सके कि मोहम्मद साहब का भी वैसा कुछ दिमाग हो, वो एक उस लेवल का वो करते होंगे, उसको एक पोएटिक तरीके से लिखते होंगे। तो देखिए मतलब ये जो पोएट्री का जो ये स्टैंडर्ड है, तो वो कौन तय करेगा? अगर मान लो कि मैं कुछ तो मेरे लैंग्वेज में लाता हूँ, तो ये कैसे साबित होगा कि अबू लहब अगर इस्लाम कबूल कर लेता तो वो फॉल्सिफिकेशन टेस्ट होती, या फिर उसने अल्लाह को गलत साबित कर दिया? ये कैसे पॉसिबल है? हाँ देखिए, जो अबू लहब का जो सूरा है ना, उसमें ये कहाँ लिखा गया है कि वो ही विल बी फॉर एवर इन द जहन्नुम? पहले उन्होंने एक आयत बनाने को बोला था, फिर कुछ लोगों ने आयत बना के लाई, फिर उसके बाद चैलेंज आया सूरा का। तो क्या ये सही है? मतलब इसका मैंने उल्टा, इसका उल्टा ये असल में आप लोगों को जो ये जो एक्स मुस्लिम है ना, ये गुमराह करते हैं झूठ बोल के। इसका उल्टा हुआ है। नंद को लेते हैं, नंद साहब जी, नंद भाई। वाजिदी साहब, बहुत खुशी हुई आपसे देखकर, मैं बहुत फैन हूँ आपका। बहुत बहुत शुक्रिया या आपके 2-3 बार गुफ्तगू हुई है हमारी जी। बहुत सारे सवाल है, लेकिन अभी का जो टॉपिक था ना, मतलब लॉट ऑफ, मतलब जो मास ट्रांसमिशन हुआ, तो ये बहुत सारे किताबों के बारे में भी हुआ है ना साहब। मतलब फिर हम मतलब ये कैसे मान ले कि ठीक है ये अल्लाह की तरफ से ही है? मैं एक हाँ क्यूरियस बिल्कुल क्वेश्चन है, हाँ ये बिल्कुल, क्यूरियस क्वेश्चन है, गुड मतलब ये, क्वेश्चन। हाँ मसलन मैंने किताब लिखी थी आज से 20 साल पहले, 22 हाँ साल पहले, तो उसका मास ट्रांसमिशन हुआ था और कई एडिशन निकले थे उसके एक ही साल में, और पूरी दुनिया को पता चल गया था कि ये यासिर नदीम अल-वाजदी ने किताब लिखी है। तो मैं इस बात का यकीनी इल्म दुनिया को हो गया था कि वो किताब मेरी है, लेकिन उस किताब में मैंने ये कहीं दावा नहीं किया था कि ये किताब अल्लाह की तरफ से आई है। तो दो चीजों को फर्क करना जरूरी है। किसी ऑथर से अगर मास ट्रांसमिशन हो, मैंने इसीलिए काबुल वाली मिसाल दी कि भाई काबुल के मौजूद होने का इल्म हमें लाखों लोगों से पता चला, तो हमें काबुल के होने का यकीन है, हम उसका इनकार नहीं कर सकते। ऐसे ही इस कलाम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आने का इल्म हमें मास ट्रांसमिशन से पता चला, हम उसका इनकार नहीं कर सकते कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आया है। अब सवाल ये कि ये अल्लाह की तरफ से आया है, इसका कैसे पता चलेगा? इसका पता चलेगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इस तरह का कलाम पेश कर सकते हैं या नहीं कर सकते। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ बोला है या नहीं बोला है, या आपकी शख्सियत कैसी है। तो जब आप दोनों चीजों को मिला लेंगे तो साबित होगा कि ये अल्लाह का कलाम है। अच्छा देखिए, ये जो हमेशा बोलते रहते हैं ना कि एक लिटरेचर का ग्रेड है, मतलब जो कुरान में जो अरबी है उसका एक बहुत बड़ा एक क्या बोलते हैं वो ग्रेड, दर्जा बोलते हैं ना हम उनको। हाँ तो ऐसा बोलते हैं। अभी देखिए ऐसे बहुत सारे, मतलब अगर हम लिटरेचर का अगर नोबेल भी लेते हैं, जिसको नोबेल मिला है, तो उनका लिटरेचर का ये एक बहुत हाई स्टेटस रहता है। मतलब अगर हम वो पढ़ते हैं ना, तो हम भी शॉक हो जाते हैं कि अरे भाई ये कैसे पढ़ा है। एक सिंपल, चलो हाँ, एक सिंपल पोएम भी ले ले, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, तो दूसरी नहीं बना सकते, क्योंकि वो क्या है ना, उस पर्सन की क्रिएटिविटी होती है, हर एक का दिमाग अलग होता है। तो हो सके कि मोहम्मद साहब का भी वैसा कुछ दिमाग हो, वो एक उस लेवल का वो करते होंगे, उसको एक पोएटिक तरीके से लिखते होंगे। हम ये क्यों नहीं सोच सकते? ठीक, आपने एक अच्छा सवाल किया है। उसका जवाब मैंने अभी जो जिन भाई से गुफ्तगू हो रही थी उसमें मैंने उसका जवाब जिक्र किया। वो ये कि कोई भी पोएट, कोई भी लिटरेरी पर्सनालिटी, कोई राइटर, जब कोई अपना यानी कलाम कंपोज करता है तो हम उसको कंपोज करना कहते हैं। मैंने लफ्ज भी कंपोज इसीलिए इस्तेमाल किया। और कंपोजिशन में आपको टाइम लगता है, प्रिपरेशन लगती है, आप कई अटेम्प्ट्स होते हैं, तो जाकर ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार बनकर आता है, तो जाकर शेक्सपियर का कोई प्ले बनकर आता है, तो जाकर गालिब इकबाल की पोइट्री बनकर आती है। वो कई दिन सोचते होंगे, कई मरतबा लिख कर फाड़ते होंगे, उसके बाद जाकर कहीं वो फाइनल वर्जन आता है। मैं और आप अगर छोटे से भी एक पैराग्राफ लिखते हैं तो हम उसकी एडिटिंग करते हैं। एडिटिंग के बगैर कोई चीज मार्केट में नहीं आती, कोई चीज सोशल मीडिया पर या पब्लिक में नहीं आती है, हम एडिटिंग करते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी कहा वो फिल बदी कहा। फिल बदी का मतलब है प्रॉम्प्टो, इमीडिएटली। मसलन कोई वाकया हुआ और उस वाकये के मुतालिक कोई आयत नाजिल होनी है, वाकया तो पहले से नहीं पता है, कोई भी वाकया हो सकता है, तो अचानक वो आयत नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं कहते कि यार रुको जरा सा, थोड़ा सा मैं इसको ठीक कर लूं, अच्छा मैं जरा सा इसको एडिटिंग कर लूं, आज एक वर्जन दे दिया कल को दूसरा वर्जन, नहीं, ऐसा नहीं होता। बस जो वर्जन है वो फाइनल वर्जन है।
یہ تو ہو سکتا ہے کہ اس آیت کو واپس لے لیا جائے آل ٹوگیدر. یہ نہیں ہوگا کہ نہیں اس آیت کے اندر جو نا ورب تھوڑا غلط استعمال ہو گیا, اس کی جگہ دوسرا ورب استعمال کر لو, اس کی جگہ سبجیکٹ کی جگہ پریڈیکیٹ, پریڈیکیٹ کی جگہ سبجیکٹ, ایڈورب کی جگہ ایڈجیکٹو. ایسا کچھ نہیں ہے, بس جو ہے وہ فائنل ہے. تو اس لیے آپ قرآن کو عام لٹریری ورک سے کمپیئر نہیں کر سکتے. اچھا ٹھیک ہے. میں میرا نند بھائی اس میں ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ کو پوری ہماری جو سیرہ ہے اس میں آپ کو کہیں پہ بھی یہ کلیم نہیں ملے گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا ہو کہ یہ قرآن میں نے لکھا ہے یا یہ میری طرف سے ہے. حالانکہ بیسکلی جب بھی یہ قرآن نازل ہوا ہے تو یہ بڑا واضح طور پہ ان کی طرف سے ہے کہ یہ قرآن ہے, اور ان کے اپنے الفاظ جہاں پہ ہوتے تھے تو وہاں پہ وہ بالکل واضح طور پہ اس میں فرق کرتے تھے. تو اس وجہ سے ہم لوگوں کو پتا ہے کہ یہ اس میں ڈسٹنکشن ہے. اور اگر آپ ہماری جو حدیث کی کتابیں ہیں اس میں پڑھیں تو جو ان کے الفاظ ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے جو الفاظ ہیں وہ بڑے مختلف ہیں قرآن کی جو الفاظ ہیں, جس طرح اس میں جو سٹرکچر ہے اس کا وہ سب کچھ اس سے بہت ڈفرینٹ ہیں. اچھا, اور جو مطلب انہوں نے ایک چیلنج کیا تھا کہ اس جیسی, پہلے تو میں نے ایسا پڑھا ہے کہ پہلے انہوں نے ایک آیت بنانے کو بولا تھا, پھر کچھ لوگوں نے آیت بنا کے لائی, پھر اس کے بعد چیلنج آیا سورہ کا. تو کیا یہ صحیح ہے؟ مطلب میں نے اس کا الٹا یہ اصل میں آپ لوگوں کو جو ایکس مسلم ہے نا, یہ گمراہ کرتے ہیں جھوٹ بول کے. اس کا الٹا ہوا ہے. سب سے پہلے یہ کہا گیا کہ ایک صورت اس جیسی کوئی بھی صورت آپ بنا کر لے آئیں, نہیں لا پایا کوئی. پھر یہ کہا گیا کہ چلو بھائی 10 آیتیں لے آؤ, ایک لمبی صورت نہیں 10 آیتیں لے آؤ. تو 10 آیتیں بھی نہیں لا پائے, تو کہا چلو ایک ہی آیت لے آؤ. تو ایسا نہیں کہ 1 سے 10 اور 10 سے ایک چیپٹر, بلکہ چیپٹر سے 10 آیتیں, 10 آیتیں سے ایک آیت. چیلنج اس طریقے سے, اس کا یہ کرونالوجیکل آرڈر ہے. اچھا اوکے, تو اچھا تو الٹا ہے. اوکے فائن. ابھی دیکھیے, ابھی جو ابو لہب کا جو واقعہ ہے وہ ایسا بولا جاتا ہے کہ مطلب وہ چوتھا سورہ ہے, مطلب ریویلیشن آرڈر کی طرف سے جائے تو چوتھا سورہ ہے. تو اگر مان لو کہ ابو لہب مسلم بھی ہو جاتا, پھر بھی مسلم بھی تو جہنم جانے, مطلب مسلم جنت ہی جائے گا ایسا کہیں ذکر نہیں ہے نا. مسلم بھی جہنم جا سکتا ہے اگر وہ کچھ غلط کام کرتا ہے. تو یہ کیسے ثابت ہوگا کہ ابو لہب اگر اسلام قبول کر لیتا تو وہ فالسیفیکیشن ٹیسٹ ہوتی, یا پھر اس نے اللہ کو غلط ثابت کر دیا؟ یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ایک مسلمان بھی جہنم میں جا سکتا ہے, لیکن یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ کسی بھی مسلمان کے بارے میں یہ نہیں کہا جائے گا کہ یہ جہنمی ہے. ٹھیک ہے, یہ تو کہا جائے گا کہ ہاں بھائی ہو سکتا ہے کہ جہنم میں چلا جائے اپنے گناہوں کی وجہ سے, لیکن اگر یہ ڈکلیئر کر دیا جائے کہ یہ جہنمی ہے تو وہ ہمیشہ جہنمی رہے گا, اس سے نکل نہیں سکتا, وہ جنتی نہیں ہو سکتا کبھی بھی. مسلمان جہنم میں جائے گا اپنے گناہوں کی وجہ سے, اور گناہ بھگت کر, اس کی سزا بھگت کر وہ جنت میں جائے گا, وہ پرماننٹلی جہنمی نہیں ہے. ابو لہب کو جب یہ کہہ دیا گیا کہ سیصلی نارا ذات لہب, کہ یہ ہر حال میں لپٹوں والی آگ میں جلے گا, تو اب اس کا جہنمی ہونا کنفرمڈ ہو گیا, وہ جنت میں نہیں آ سکتا. وہ یہ کہہ دیتا کہ میں نے اسلام قبول کر لیا, میں بھی کچھ دن جہنم میں ٹہل کے جنت میں جاؤں گا, اور غلط ثابت کر دیتا, لیکن نہیں کر پایا. ہاں دیکھیے, جو ابو لہب کا جو سورہ ہے نا, اس میں یہ کہاں لکھا گیا کہ وہ ہی ول بی فار ایور ان دا جہنم. یہ مطلب فار ایور تو نہیں ہے نا, وہ جسٹ اس کے آگ اس میں رسی ہوگی یا ہاتھ ٹوٹ گئے, یہ اتنا ہی لکھا گیا ہے. وہ فار ایور جہنمی ہوگا وہ تو نہیں لکھا گیا نا اس میں. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جب اللہ کی طرف سے کسی کو آئیڈینٹیفائی کر کے جہنمی قرار دے دیا جاتا ہے تو اس کا فور ایور ہی جہنمی ہونا ضروری ہے, چونکہ اگر وہ جہنمی فور ایور نہیں ہوگا تو اللہ تعالیٰ غلط ثابت ہو جائے گا. بھائی اللہ کہہ رہا ہے جہنمی, وہ 20 سال کے بعد سزا بھگت کر جہنم سے نکل کر جنت میں جا رہا ہے, تو وہ تو جنتی ہو گیا نا. پھر جب سزا بھگت کر وہ جنت میں جائے گا تو اب جہنمی کہا رہا, تو جنتی ہو گیا. اچھا, پھر وہ جو کہا گیا ہے کہ اس کے ہاتھ ٹوٹ جائے وہ یہ ہو جائے گا, برباد ہو جائے گا. لیکن اگر ہم دیکھتے کہ وہ 10 سال تک تو وہ اچھے یہ جی پائے, وہ تو مطلب وہ تو نہیں ہوا نا, ہاتھ ٹوٹ جائے یا پھر جو کچھ بھی ہو. تو اللہ تعالیٰ نے کوئی وہ ٹائم برباد. فریم تو دیا نہیں. دوسری بات یہ کہ تبت یدا ابی لہب وتب, یہ جو یدا ابی ہاتھ اس کے ٹوٹیں, یہ ایک عربک فریز ہے. ہاتھ, اب مثلا میں کسی سے کہوں کہ تیرا ناس ہو, تیرا ستیہ ناس ہو,
یا تیرے منہ میں کیڑے پڑے, کچھ اس طرح کے بہت سی خواتین یا بوڑھی عورتیں جو ہیں وہ اس طرح کی تانے دیتی ہیں, رائٹ. تو یہ ہر زبان میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں, فریز ہوتے ہیں. اور اب اگر آپ یہ کہ بھائی آپ نے کسی کو کہا بھائی تیرے منہ میں کیڑے پڑے, اور آپ اگلے ہی گھنٹے ڈینٹسٹ کو بلائیں, ڈھونڈنے لیں گے اس کے منہ میں کیڑے پہ کدھر ہیں, کیڑے آئے تو ہے نہیں. یہ ایک فریز ہے, اس کا ایک مطلب ہے خاص کہ بھائی تمہاری ہلاکت تو تمہاری بربادی ہو, وہ ہلاکت اور بربادی اس کی ہوئی ہے. اچھا مفتی یہاں شاید سلپ آف ٹنگ ہو گیا تھا بیچ میں, شاید مس انڈرسٹینڈنگ نہ ہو جائے. ورس کی بات نہیں ہے شاید, سب سورہ یعنی برنگ ون سورہ لائک دس. ہاں, میں نے کہا کہ پہلے سورہ ہے, پھر اس کے بعد 10 آیتیں ہیں, پھر اس کے بعد ایک آیت ہے. اچھا ایک ہے, ٹھیک ٹھیک. مفتی صاحب جہاں تک میری یادداشت وہ کرتی ہے تو پہلے ہے کہ آپ اس طرح کی کتاب لے کر آئیں, پھر 10 سورہ, اور پھر ایک سورہ کی بات ہے. ایک, ہاں بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ پہلے اس جیسے کتاب لے کر آئیں, پھر اس کے بعد 10 ورسز کی 10 آیتوں کی بات ہے نا, 10 سورہ, اس طرح کی 10 سورہ, فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ, فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ, 10 سورہ, اور پھر اس کے بعد فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِثْلِهِ, یہاں پہ ایک سورہ. ٹھیک ہے, صحیح کہہ رہے ہیں آپ. جی ہاں, اچھا ہوا, تھینک یو فار کریکٹنگ می. تو دیکھیے مطلب یہ جو پوئٹری کا جو یہ سٹینڈرڈ ہے تو وہ کون طے کرے گا؟ اگر مان لو کہ میں کچھ تو میرے لینگویج میں لاتا ہوں, اس کو کنورٹ کرتا تو ہوں یہ تو دنیا نے میرے بھائی آلریڈی طے کر ہی دیا نا. آپ کسی ایک بھی پوئٹ سے جو اس زبان کا پوئٹ ہے اس سے پوچھ لیں کہ بھائی آپ قرآن کی پوئٹری کو کس سٹینڈرڈ کے اوپر دیکھتے ہیں. تو یہ میں اور آپ نہیں طے کر سکتے, چونکہ ہم پوئٹ نہیں ہیں اور قرآن پوئٹری نہیں ہے, تو یہ پوئٹ بھی طے نہیں کرے گا. ہاں, یہ کوئی ایکسپرٹ اگر ہوگا لٹریچر میں, وہ طے کرے گا کہ قرآن کا جو لٹریچر کا معیار ہے وہ کیا ہے. اب آپ یہ کہیں کہ جی نہیں, اگلا کوشچن آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ بھائی قرآن تو پھر عربی میں ہے, تو پھر تو عربی طے کریں گے نا, ہم سنسکرت بولنے والے, ہندی بولنے والے کیسے طے کریں گے؟ تو یہ سوال آپ کے ذہن میں آنے والا تھا یا میں نے ڈالا؟ نہیں آیا 100%. آیا, ٹھیک ہے, 100%. وہ پہلے سے ہی ہے. وہ پہلے ٹھیک ہے. اب اس کا جواب بھی سن لیجئے. اس کا جواب یہ ہے کہ قرآن یا قرآن کے علاوہ کوئی بھی کتاب ہوتی, الہامی کتاب, چاہے وہ ویداز ہوں کہ وہ بائبل ہو, کچھ بھی ہو, وہ کسی نہ کسی ایک لینگویج میں تو ہوگی نا. وہ ساری لینگویجز میں تو ہو نہیں سکتی. تو وہ جس لینگویج میں ہوگی, آپ کے ذہن میں یہی سوال آئے گا کہ یار پھر یہ تو ہم کیسے سمجھیں. تو ہم تو اس کی لٹریری بیوٹی کو یا لٹریری جو اسٹیٹس ہے اس کو نہیں سمجھ سکتے. تو اگر یہ ہوتا کہ نہیں, عربی زبان ایک ایسی زبان ہے جس کو سمجھا ہی نہیں جا سکتا, سیکھا نہیں جا سکتا, تب تو آپ یہ کہہ سکتے تھے. لیکن اگر آپ اس کی لٹریری بیوٹی کو سمجھنا چاہتے ہیں تو عربی زبان سیکھنا کوئی مشکل نہیں ہے, ہم نے سیکھی ہے. اور تھوڑی بہت بیوٹی کا بھی ہمیں بھی اندازہ ہو جاتا ہے جب ہم قرآن پڑھتے ہیں اور عام عربک کی کوئی پیسج پڑھتے ہیں, تو ہمیں زمین آسمان کا فرق نظر آتا ہے کہ قرآن نے دیکھو کس انداز سے اس بات کو کہا ہے, اور ایک عام آدمی جو ہے وہ اس نے اتنی لمبی لائنیں لکھی ہیں تب جا کے وہ اتنی مختصر سی بات کر پایا ہے. تو ہم حالانکہ پیدائشی عرب نہیں ہے, ہمارا ہم گھر میں عربی زبان نہیں بات کرتے ہیں, لیکن ہم نے عربی سیکھی ہے تو ہم اس چیز کو سمجھ پا رہے ہیں. وہ آپ بھی سیکھ سکتے, کوئی بھی سیکھ سکتا ہے. صحیح بات ہے. ہاں ٹھیک ہے. واجدی صاحب, اور لاسٹ میں بولنا چاہوں گا, آپ نے ایک دھرو راٹی کا ریبٹل کیا تھا کہ مطلب آپ نے ایک ایگزامپل دیا تھا, وہ انہوں نے بولا تھا نا کہ ہم امیج کے تھرو ہمارے دادا جی کو, پتا جی کو یاد کرتے. تو آپ نے ایک ایگزامپل دیا تھا کہ راہل گاندھی کو بھی داڑھی ہے اور نریندر مودی جی کو بھی داڑھی ہے, تو پھر آپ اس کو یہ بول سکتے ہیں کیا؟ اور آپ نے یہ بھی بولا تھا کہ گاڈ ایک کنسپٹ ہے, مطلب اللہ جو ہے تو ایک کنسپٹ ہے, آپ کنسپٹ کو کیسے یہ کر سکتے ہو, امیج میں لا سکتے ہو. یہ مورتی پوجا کے بارے میں آپ نے وہ ریبٹل دیا تھا. ٹھیک ہے, تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ بول رہے ہیں نا کہ اللہ ایک لائک کنسپٹ ہے, تو دیکھیے کبھی کبھی کنسپٹ جو ہوتا ہے نا, مطلب مان لو کہ وہ فزیکل کنسپٹ ہے اور کیمسٹری کی کنسپٹ ہے. مان لو کہ بینزین رنگ ہے, اب بینزین رنگ ایگزیکٹلی کیسے ہمیں نہیں پتا ہے, پھر بھی ہم اس کی امیج نکالتے ہیں ہمارے کنوینئنس کے لیے, ہمارے انڈرسٹینڈنگ کے لیے. ہمیں نہیں پتا وہ ایگزیکٹلی کیسے, وہ مائکروسکوپ لگانا پڑے گا یا پھر اور کچھ تو انسٹرومنٹ لگانے پڑے گے, پھر بھی ہمارے انڈرسٹینڈنگ کے لیے ہم ڈائیگرام نکالتے. تو یہ ایگزامپل یہاں پہ فٹ بیٹھ سکتا ہے نا کہ ہم کانسیپٹ کا کچھ تو اگر ڈائیگرام نکال رہے ہیں اور اس کے تھرو ہم سمجھ رہے ہیں, تو یہ شرک کیسا ہوا؟ بائی کانسیپٹ آئی مین فیتھ اور عقیدہ. ٹھیک ہے, عقیدے کا لفظ زیادہ سوٹیبل ہے. تو خدا جو ہے اور خدا کے اوپر ایمان رکھنا, یہ ایک عقیدہ ہے. خدا کا موجود ہونا, ایگزسٹنس آف گاڈ, ایک عقیدہ ہے. عقیدے کو جب آپ ویژولائز کرتے ہیں اور اس کی کوئی تصویر بناتے ہیں, تو یہاں یہ ضروری ہوتا ہے کہ
وہ جو امیج ہے وہ 100% ایکوریٹ ہو, خصوصاً جبکہ جس ذات کے اوپر آپ عقیدہ رکھ رہے ہیں وہ ذات یہ کہہ رہی ہے کہ نہ میری کوئی تصویر ہے, نہ ہی کوئی میری تصویر بنا سکتا ہے, نہ ہی مجھ جیسا کوئی ہے. ٹھیک ہے, اب آپ نے جو مثال دی ہے وہ مثال لے لیں, یا آپ درخت کے اوپر سے ایپل گرتے ہوئے مثال لے لیں کہ جی اس کے ذریعے آپ مثلاً کیا کہتے ہیں اس کو, جو کشش گریوٹی ہے, ہاں تو گریوٹی کو آپ سمجھاتے ہیں. تو جی ایپل گر رہا ہے نیوٹن صاحب کے اوپر, اب ایسا تو ہے نہیں کہ اگر آپ نے ایپل کی جگہ مثلاً کوئی پتھر گرانا شروع کر دیا تو ایپل کی توہین ہو جائے گی, یا ایپل یہ کہہ رہا تھا بھائی میں ہی گر سکتا ہوں اور کوئی نہیں گر سکتا, یا نیوٹن نے یہ دعویٰ کیا تھا ایپل صرف میرے ہی اوپر گر سکتا ہے کسی اور کے اوپر نہیں گر سکتا. یہ سارے دعوے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, وہاں خدا یہ کہہ رہا ہے کہ میری کوئی امیج نہیں ہے, میری کوئی امیج بنا نہیں سکتا, مجھ جیسا کوئی نہیں ہے. اب آپ اگر اس کو ویژولائز کریں گے تو آپ نے خدا کے اس حکم کی خلاف ورزی کی ہے, اور یہ خلاف ورزی صرف ایسا نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہی کے اوپر اپلیکیبل ہوگی. کیا ویداز میں اور ہندو اسکرپچرز میں یہ باتیں نہیں لکھی ہوئی ہیں کہ خدا جو ہے وہ اس جیسا کوئی نہیں ہے, وہ اس کی کوئی امیج نہیں ہے؟ یہ ساری باتیں تو پنڈت دیانند سرسوتی نے بھی ویداس کے حوالے سے اپنی کتاب میں جگہ جگہ لکھی ہوئی ہیں. لیکن موسٹ آف دا پاپولیشن یہ نہیں مانتی ہے نا, کیوں دیکھیے مطلب نہ ماننے ابھی سے یہ قرآن ثابت نہیں ہوتا کہ وہ بات صحیح ہو گئی. مثلا موسٹ آف دا پاپولیشن جو ہے اگر جرمنی کے دور میں, نازی کے دور میں ہٹلر کو صحیح مانتی تھی تو کیا ہٹلر صحیح ہو گیا؟ نہیں. آج آپ اس کو غلط مان رہے ہیں, اس لیے نہیں غلط مان رہے ہیں کہ موسٹ آف دا پاپولیشن دنیا کی غلط مان رہی ہے, بلکہ اس کے کرتوتوں کی وجہ سے غلط مان رہے ہیں نا. جی حضرت یہ غلط ہے نند بھائی آپ کی بات کی, زیادہ پاپولیشن نہیں مانتی, زیادہ پاپولیشن مانتی ہے کہ وہ نراکار ہے, ساری پاپولیشن مانتی ہے وہ نراکار ہے, لیکن اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ وہ شاکار بھی ہے, لیکن نراکار ہونا بنیادی ہے, اس کو سب مانتے ہیں. بہت سارے لوگ نبوت نہیں مانتے نا کہ بھائی ہوگا اللہ خدا, لیکن اس کی نبوت کو نہیں مانتے. کس کی دوبارہ بولیں, بہت سارے لوگ. ہاں دیکھیے بہت سارے لوگ تو مطلب گاڈ میں بلیو کرتے ہیں, لیکن یہ نہیں بلیو کرتے کہ وہ کوئی نبی بھیجتا ہے, یہ میسنجر ایک الگ بھیجتا ہے. ٹاپک ہو گیا میرے بھائی. ہاں آپ نے شروع میں یہ سوال کیا کہ دھورو راٹھی کے تعلق سے کہ جی میں نے یہ جواب دیا تھا, تو ایک عقیدے کو اگر ویژولائز کیا جا سکتا ہے تو یہ شرک کیسے ہو گیا, اس کا میں نے جواب دے دیا. اور آپ کا یہ اچھا کہنا کہ اکثریت جو ہے وہ یہ مانتی ہے, تو ہمارے توحید بھائی نے جو بات کہی وہ بھی صحیح ہے, لیکن میں اگر تھوڑی دیر کے لیے مان بھی لوں کہ میجورٹی یہی مانتی ہے کہ خدا کی تصویر بن سکتی ہے, تو میجورٹی کے کسی بھی چیز کے ماننے سے کوئی فرق, کسی چیز کا صحیح ہونا یا غلط ہونا آپ میجورٹی سے طے نہیں کریں گے. یہ چیز ڈیموکریسی میں تو چل جاتی ہے کہ بھائی کون آئے گا, بھائی جس کے پاس زیادہ ووٹ ہیں وہ آئے گا. لیکن مجھے ایک بات بتائیے کہ کیا اگر آپ نے کسی ایک پارٹی کو دنیا کے کسی بھی ملک میں زیادہ ووٹ دے کر حکومت میں بٹھا دیا, تو یہ کیا ضروری ہے کہ وہ پارٹی مورل ہو؟ وہ پارٹی بہت زیادہ کرپٹ اور امورل بھی ہو سکتی ہے. ہو سکتی ہے, ہاں کریکٹ, یس. اور واجد صاحب ایک بات بتائیے کہ گستاخ رسول کی اگر جو سزا ہے وہ اگر کوئی مسلمان بولتا ہے کہ یہ موت نہیں ہو سکتی, مطلب نہیں ہونی چاہیے, غلط ہے, تو کیا وہ مسلم رہتا ہے یا نہیں رہتا ہے؟ دیکھیں یہ بہت ہی زیادہ ایک سبجیکٹو چیز ہے, ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سچویشن کیا ہے. مثلاً ہمارا جو موقف ہے اور کنسسٹنسی کے ساتھ ہمارا موقف ڈے ون سے یہ ہے کہ گستاخ رسول کی جو بھی سزا ہے وہ گورنمنٹ طے کرے گی, وہ انڈیویجول طے نہیں کر سکتا, میں اور آپ نہیں طے کر سکتے, پاکستان یا افغانستان یا بنگلہ دیش کا کوئی بندہ طے نہیں کر سکتا کہ گستاخ رسول کی کیا سزا ہوگی. یہ سزا حکومت طے کرے گی اور حکومت ہی نافذ کرے گی, انڈیویجول نافذ نہیں کر سکتے. یہ نہ یہ سزا نہ کوئی اور سزا. تو جو مسئلہ آتا ہے وہ مسئلہ یہ آتا ہے کہ جب مان لیں کسی کے اوپر الزام لگتا ہے گستاخی کا, اور عوام اپنے طور سے اس کے اوپر سزا بھی نافذ کر دیتی ہے, اور جب ان سے کہا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی عدالتیں تو ہماری بات سنتی نہیں ہے. یہ ایک شکوہ درست ہو سکتا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے طور سے سزا نافذ کر دیں. تو اگر یہ کانسیپٹ کلیئر ہو جائے تو اب کوئی اعتراض نہیں ہے, چونکہ سزا تو ہر طرح کی ہے. ہاں تو دیکھیے جو گورنمنٹ ہے, اگر اسلامی گورنمنٹ آتا ہے تو وہ تو طے قرآن اور حدیث کے اوپر ہی وہ طے کرے گا, وہ جو ہے. تو مطلب ایک مسلم کے طور پہ وہ کیا
थिंक करेगा कि ठीक है इसकी सजा मौत होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए। जी अगर हाँ, वो बोलता है कि एक नहीं यार मतलब गुस्ताखी की सजा ठीक है ज्यादा से ज्यादा आप 5 साल की जेल दे दो, हम्म, टाड़ा लगाओ, पोटा लगाओ, लेकिन मौत मत दो, मौत देना एक गलत बात है। अगर ये ऐसा अकीदा है उसका एक अगर क्या बोलते अगर हैं एक इस्लामिक गवर्नमेंट है और ये साबित हो जाता है कि एक बंदा न सिर्फ ये कि गुस्ताख है बल्कि अपनी गुस्ताखी के ऊपर जमा हुआ है, प्राउड गुस्ताख है, तो उस इस्लामी हुकूमत को यही सजा नाफिज करनी चाहिए, वरना फिर वो इस्लामी हुकूमत क्या है की। मैंने इसीलिए कहा कि एक केस जो होता है वो सब्जेक्ट वो पर्सन टू पर्सन डिफर करता है। मसलन एक इस्लामिक गवर्नमेंट है, सऊदी अरब है मसलन, थोड़ी देर के लिए मान लें, या अफगानिस्तान है या कहीं भी, वहां पर एक केस आया, एक प्लेंटिफ ने दावा किया कि फला आदमी ने मेरे सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी की है। वो आदमी ये कह रहा है कि नहीं जी मैंने गुस्ताखी नहीं की है, मैंने सिर्फ ये सवाल उठाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मसलन इतनी शादियां क्यों हुई, ये मैंने सिर्फ सवाल उठाया, ये गुस्ताखी नहीं है। तो अब इस्लामी हुकूमत उस आदमी को लटका दे, ये दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये वाकई गुस्ताखी नहीं है, ये सवाल है। लेकिन गुस्ताखी का पता चल जाता है एक टोन से कि सामने वाला सवाल नहीं कर रहा है शादियों के ऊपर, बल्कि वो तौहीन कर रहा है। तो अगर वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुलेआम तौहीन करेगा तो उस मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन की जो फंडामेंटल वैल्यू है, दरअसल उसने उसके खिलाफ बगावत की है, और बगावत की सजा तो जितनी सख्त होनी चाहिए उतनी उतनी उसको सजा मिलनी चाहिए। अच्छा तो लेकिन देखिए अगर मौत अगर दी जाती है तो ये भी तो चांसेस है ना कि वो मरते वक्त उसको शायद अल्लाह हिदायत दे और वो फिर से रिटर्न हो जाए, तो ये मौत देना ये गलत ही बात हुई ना। मतलब अगर अच्छा, अब अगर कोई आदमी, ठीक है, बहुत गुड क्वेश्चन, अगर एक आदमी मान ले मुसलमान है मुसलमान है और वो अपोस्टेट हो गया, उसके जहन में कोई डाउट्स आ गए और उसने गुस्ताखी कर डाली है, जो भी है। अब हमारे यहाँ 4 स्कूल्स ऑफ थॉट हैं, उनमें आपस में इस ताल्लुक से डिसएग्रीमेंट पाया जाता है। तो सबसे जो फ्लेक्सिबल इस मामले में स्कूल ऑफ थॉट है वो है हनफी स्कूल ऑफ थॉट। वो ये कहते हैं कि भाई आप उसको 3 दिन का मौका दें और उसको समझाएं बुझाएं। अगर मान लीजिए वो तैयार हो जाता है कि हाँ जी मैं समझ गया, मैं आइंदा गुस्ताखी नहीं करूंगा, मैं कलमा पढ़ता हूँ, कोई सजा नहीं है, वापस वेलकम बैक टू इस्लाम। मालिकी स्कूल ऑफ थॉट ये कहता है कि भाई वो अब अल्लाह जाने वो जाने, उसने मुल्क का एक कानून तोड़ा है, सजा मिलेगी, वो मुसलमान हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ताला उसको सीधे डायरेक्ट जन्नत में पहुंचा देंगे। लेकिन हमें तो नहीं पता ना कि वो दिल से इस्लाम कबूल कर रहा है नहीं कर रहा है। तो अब ये हुकूमत को इख्तियार होता है कि वो किस स्कूल ऑफ थॉट के फतवे पर अमल करके उसको कानून बना दे, या हुकूमत का और जो भी लीडरशिप है ये उसका इख्तियार है, ये अवाम का इख्तियार नहीं है। अच्छा ठीक है। वाजिद साहब देखिए ये ट्रांसमिशन ऑफ मास ट्रांसमिशन ऑफ कुरान जो है ना, अभी देखिए उसमें जो थोड़े इख्तिलाफ हमें जो पाए जाते हैं छोटे छोटे जो वर्डिंग के जो है, तो उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं हम? ये जो बोलते हैं ना कि 19 हाफ्स जो बोलते हैं कालून वर्ष, तो मतलब ये इस पे हम कैसे फिक्स कर सकते हैं कि ठीक है ये बदला, जो इल्जाम लगता है कि वो बदल गया कुरान, हाँ, अगर करप्शन हुआ। ये एतराज या ऑब्जेक्शन उस वक्त जेन्युइन होता, अगर आप ये कह रहे होते या मुसलमान ये कह रहे होते कि नहीं जी हफ्स जो है वो ज्यादा बेहतर है, वर्ष जरा कम बेहतर है, और तब तो हम ये कह रहे होते, या ये कह रहे होते कि नहीं हफ्स दुरुस्त है, ठीक है, वर्ष गलत है। अगर इन दोनों में से कोई एक भी दावा होता तो आपका ये जो क्वेश्चन है ये जेन्युइन था। लेकिन अगर हम ये कह रहे हैं कि हफ्स और वर्ष कानून ये सारे के सारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मास ट्रांसमिशन होकर आए हैं और सब के सब सही हैं, ये भी सही है वो भी सही है, दोनों ही तरह से अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल किया है, तो अब कोई मसला नहीं है। और दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन है नहीं, यानी ऐसा नहीं है कि अगर एक किरात को आपने ले लिया मसलन वर्ष को तो अब हफ्स गलत हो जाएगी, या हफ्स को ले लिया तो वर्ष गलत हो जाएगी। दोनों में से एक को लेने से दूसरी गलत नहीं होती। नहीं वहां पे तो एक आयत का फर्क है ना, वो मिसिंग कुछ तो है ना, ऐसा बोलते हैं। नहीं एक तो एक उसकी मिसाल आपको देनी चाहिए, लेकिन अगर आप ये साबित भी कर दें फर्क है तो फर्क को तो हम भी मान रहे हैं, वर्ष और हफ्स में, वर्ष और कानून में ऑब्वियसली फर्क है, लेकिन अगर वो फर्क खुद अल्लाह ने बताया हो तो अब क्या प्रॉब्लम है? अच्छा तो देखिए यहाँ पे इख्तिलाफ यहाँ ये पाया जाता है कि एक जगह प्रॉफिट्स ने युद्ध किया ऐसा बोला गया, और यहाँ एक पे जगह वो मरे ऐसा लगा। भाई मेरी आवाज आ रही है? तो ये कैसे फिक्स कर सकते हैं? जी तौहीद भाई मेरी आवाज आ रही है नंद भाई? पहले आपकी आवाज हाँ नंद भाई काफी ताखीर भी हो गई है, वैसे इसका जवाब दे दो, एक जवाब दे दो, मतलब हाँ वो आयत मुझे दीजिए, वो आयत मुझे दीजिए तो मैं उसका जवाब दे पाऊंगा। ये तो आपने एक हाइपोथेटिकल बोल दिया,
वो नहीं, आयत नहीं, एक सामने है, आनी चाहिए। मुझे 1 मिनट दे दे, मैं देता हूँ, मेरे पास अलबत्ता स्क्रीनशॉट है। मुझे एक चीज याद आ रही है, आप शायद मेरी स्ट्रीम में आए थे पिछले हफ्ते संडे को, करेक्ट करेक्ट, जी जी सैटरडे को, आया था। और आपने बैक स्टेज पर ये कहा था कि आप इस्लाम कबूल करना चाहते हैं। नहीं नहीं, मैंने नहीं कहा था, ऑनेस्टली स्पीकिंग, मैंने नहीं कहा था, दूसरे किसी ने बोला होगा, ठीक उससे है, पहले का कोई होगा, बाद में का कोई होगा। देखिए मेरे बहुत सारे सवाल है, अगर उसके जवाब मुझे मिलेंगे तो इंशाल्लाह मैं करूंगा, उसका कोई ये नहीं है, अभी ठीक है, तो मतलब नहीं है, आई एम नॉट विशिंग, या दैट्स फाइन, वो तो मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि आपने उस वक्त कहा था तो सही कहा था, ये जो भी है। तो आप जो है जब तक कि उसका रेफरेंस ना दें, वो हमारे सामने ना हो, हाँ तब तक उसका जवाब हाँ देना मुनासिब नहीं होगा। हाँ, मैं 1 मिनट में देता हूँ, जस्ट सेकंड। नंद बाकी भाई आपको सुनिए 1 तो मिनट देना अब है या नहीं, ये मॉडरेटर जानते हैं बेहतर। नंद भाई ऐसा है कि आपसे जब भी गुफ्तगू होती है तो 45 मिनट 1 घंटे तक होती है माशाल्लाह, तो नेक्स्ट स्ट्रीम में आ जाएगा हजरत की, तो वहां आगे के सवाल रख लीजिएगा मजीद। ठीक है, चलेगा, ठीक है ना? कोई बात नहीं, ठीक, इन्होंने यस, तो बहुत बहुत आज शुक्रिया माशाल्लाह वाजिदी मुफ्ती साहब, साहब का इंटरव्यू ले वाजिद, लिया। नहीं बहुत बहुत शुक्रिया, आप इतना टाइम दिया, आप जनरली मिलते नहीं हो फिर भी मुझे और ऐसा लगा कि आप मेरे लिए ही आए हो, ऐसा थैंक यू, मतलब भाई देते हैं कि नहीं चांस, ऐसा लगा। ठीक है, वेरी गुड, थैंक यू, मतलब थैंक बहुत यू। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया।